السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو سورہ مائدہ کا لیسن نمبر 16 پڑھنا سکھاؤں گا. یہ چھٹے سپارے کے لیسن سٹارٹ کیا ہم نے, اس سے پہلے کے لیسن میں اپلوڈ کر چکا ہوں. آپ لوگ میرے چینل عابد راجہ پہ جا کے پڑھنا سیکھ سکتے ہیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے سمعین پیش واؤ او ہے اور میم کے اوپر کھڑا زبر ہے اس لیے تھوڑا سا کھینچا ہے. سمعون للکذب للکذب باذر بھی للکذب اکالون کیا ہے یہ اکا لام پیش واؤ لو اکالون للسحت للسین پیش ہا سحت للسحت. یہاں پہ ہم تا اس لیے نہیں پڑھ رہے کہ تو آ ہے آگے, اس کی وجہ سے وقف کر رہے ہیں, رک رہے ہیں. فَإِن جَاءُوكَ جیم زبر الف مد جا جَاءُوكَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ او اعرض رازز واد رز او اعرض عنہم وَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ فَلَنْ فَا زَبَرْ فَا لَامْ زَبَرْ يَا لَيْ فَلَنْ يَذُرُّوكَ يَذُرُّوكَ شَيْئًا وَإِن حَكَمْتَ وَإِن حَكَمْتَ حَكَمْتَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ حَاقِشْ مِنْ هُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ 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 وَعِندَهُمُ التَّوْرَاةُ هم التوراة وعندهم التوراة فيها حكم الله حكم الله حكم الله ثم يتولون يتولون ميم زين ميم ميم من بعد ذلك ذلك وما أولئك بالمؤمنين إنا نون کے اوپر مد ہے یہ اس وجہ سے کھینچ رہے ہیں. إنا أنزلنا التوراة أنزلنا التوراة فيها هدى ونور دال دو زبر واو دوں ہدوں و نور یحکم بہن نبیون بہن نبیون الذین اسلموا للذین ہادوا والربانیون والربانیون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس وَخْشَوْنِي وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. صدق اللہ.